آرا ویلفیئر کے مقامی سینٹر آزاد کشمیر سے معذور مریضوں کو باقاعدہ ویل چیئر مہیا کی جاتی ہیں۔ اسپتال جاتے وقت یا واپسی پر یہ سہولت فراہم کرنے کے لیے یہ ویل چیئرز ایمبولنس میں ساتھ لے جائی جاتی ہیں۔ آرا ویلفیئر کے مقامی سینٹر آزاد کشمیر سے معذور مریضوں کو باقاعدہ ویل چیئر مہیا کی جاتی ہیں۔ اسپتال جاتے وقت یا واپسی پر یہ سہولت فراہم کرنے کے لیے یہ ویل چیئرز ایمبولنس میں ساتھ لے جائی جاتی ہیں۔ ایک خوفناک حادثے ایکسیڈنٹ میں اس غریب مریضہ نے اپنے خاندان کے کچھ افراد ہی نہیں کھوئے، بلکہ اس کا باپ بھی اس حادثے میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے یہ دنیا چھوڑ گیا۔ اس بیٹی بیچاری کی جان تو بچ گئی، مگر افسوس یہ حادثہ اس کو یتیمی کے ساتھ ساتھ اس کی باقی ساری زندگی معذوری و مجبوری کی نظر کر گیا۔ اس حادثے کی یہ خوفناک یادیں ساری زندگی اس کا پیچھا کرتی رہیں گی۔ اللہ رب العزت اس بیٹی کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ لت پجی جی اس ہڈی نکلی، اج یہ حالت ہے اس بچارے کی، ہڈی سامنے سمٹ باہر رکھی نے، ہوں بدھی ہے ڈاکٹر، اللہ تعالیٰ فضل کرسی، اللہ تعالیٰ رحم کرسی۔ اس معذور بیٹی کو اٹھارا ویلفیئر ٹرسٹ نے ویل چیئر مہیا کی، اور یہ ویل چیئر چیئرمین ٹرسٹ اپنے ہاتھوں چلا رہے ہیں، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ اس بچی کو مکمل صحت یابی عطا کرے، آمین۔ جتنی دفعہ رابطہ کیتا انہیں کہ ایمبولنس لبھی رہی اس بچی کی، اسپتال کرنے رہے، اسپتال موڑی کے کار آنے رہے، فری آف چارج، کوئی پیسہ پائے نہیں کنے رہے، تو اس بچی نے یہ حالت ہے، اس کو بعد ہوں اس پوزیشن کے اس کی کرسی چاہیے سی، تو وہ اٹھارہ ویلفیئر والے اس کی کرسی جو ہے نا وہ دیتی ہے، تو آج اس کرسی پہ بیٹھی ہے، تو اس کو علاوہ اس بعد اس جتنا خرچہ یا آئندہ جی کو حالات اس پوزیشن ہے اس نے حوالے نال کہ اٹھارہ ویلفیئر جتنا ہر ممکن ہو اس کے ہو سکے اس نے مدد کر سکتا جب تک یہ ٹھیک ہونی۔ ٹھیک ہے بیٹی،
ਸਾਹਿਬ।